وادخلوا وصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مجنمنات سنت صاحبہ اساتذہ اکرام اور میرے پیارے عزیز ساتھیوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میری تقریر کا عنوان ہے عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی یہ خاکی اپنی فطرت میں نموری ہے ننانی ہے علامہ اقبال کا یہ شعر حقیقت کی طرف اشارہ کر رہا ہے کہ عمل ایک ایسا راستہ ہے جس کے ذریعے انسان اپنی زندگی کو کامیاب اور خوشگوار بنا